अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मेरा चैनल रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। ये बड़ा दिलचस्प एपिसोड है। इसमें एक नौसरबाज का किस्सा पेश करने जा रहा हूँ। किस्सा नहीं बल्कि ये हकीकत है। आपने आंखों देखा है ये। यकीनन आप इससे लुत्फ़ अंदोज़ होंगे और आइंदा एहतियात भी करेंगे। इसे दोस्त अखबार में ज़्यादा शेयर करेंगे, लेकिन उसके लिए शर्त है कि प्लीज़ मेरी वीडियो पूरी देखें, लाइक करें, कमेंट्स लिखें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी करें। ये मैं आपको आज से कोई 30 साल पीछे लिए चलता हूँ, 40 साल। उस वक़्त नया अमृतसर टीवी शुरू हुआ था। पाकिस्तान में भी टीवी की शुरुआत थी और अमृतसर टीवी को ये था कि उस पे वीकेंड पे फिल्में इंडियन लगती थी। उस वक़्त कोई इतना चैनल दूसरा नहीं था। हर किसी को इंडियन फिल्मों का बहुत ज़्यादा क्रेज़ होता था और वीसीआर भी नायाब था। वीसीआर गिद्दड़ सिंगी की तरह था। मुझे याद है कि कम से कम उस वक़्त का 1 लाख आज के 50 लाख के बराबर बनता है तकरीबन। जो वीसीआर था, एक वीएचएस था बड़ी कैसेट वाला, एक बीटा मैक्स था छोटी कैसेट वाला, और फिर साथ कलर टीवी का होना वीडियो का फिल्म का मज़ा दोबाला करता था। हमें याद है कि वो मुकद्दर का सिकंदर, कोयला फिल्म, ये कितने पापड़ बेलने पड़ते थे दोस्त अखबाब के साथ। फिर कहीं जाके वीसीआर एक नाइट के लिए मैनेज होता था और टीवी भी मोहल्ले में देखना पड़ता था कि किसके घर में कलर टीवी है, क्योंकि उस वक़्त ब्लैक एंड वाइट टीवी भी शाज़ो नाज़र किसी के घर में होता था। इसी तरह फ्रिज भी शाज़ो नाज़र किसी के घर में होती थी। तो लोगों में बड़ा क्रेज़ था। आजकल तो केबल है, पहले एंटीने लगते थे छत पे, और जिसका जितना बड़ा एंटीना होता था उसके स्टेशन उतने ज़्यादा साफ़ और तादाद में भी इतने ज़्यादा तो नहीं, क्योंकि आजकल तो बहुत ज़्यादा चैनल है। पाकिस्तान के मुल्की चैनल बहुत ज़्यादा हैं। उस वक़्त पीटीवी था या शायद शालीमार टीवी था, कोई इतना ज़्यादा नहीं थे। तो हर एक को क्रेज़ होता था कि उसके टीवी पे ज़्यादा स्टेशन आए। तो हमारे मोहल्ले में ओवरसीयर थे, उनके घर में कलर टीवी था और अक्सर हम लोग बचपन में उनके घर चले जाते टीवी देखने के लिए। जिनको अंदर जगह नहीं मिलती वो खिड़की के बाहर जाली से देखा करते थे। तो उनकी बेगम थी, 2 छोटे बच्चे थे, अभी वो स्कूल गोइंग नहीं थे। तो ये वाक़या उनके साथ पेश आया। हुआ कुछ यूँ कि वो साहब जब ड्यूटी पे चले गए तो घर में एक शख्स आया। उसने आके दरवाज़ा नॉक किया। बेगम साहब ने पूछा क्या बात है, तो उसने कहा कि साहब ने मुझे दफ्तर से भेजा है कि टीवी के स्टेशन क्लियर नहीं आते, इस पे अमृतसर और जलंधर टीवी नहीं आता, मैं इसे चेक करने आया हूँ। यह भी ज़हन में रखिए कि उस वक़्त मोहल्ले में टेलीफोन भी पीटीसीएल किसी के घर में होता था, सब के घर में नहीं होता था। मोबाइल तो खैर बहुत देर बाद आया। तो घर में मुलाजम था उनका बूढ़ा बाबा जी। तो बेगम साहबा ने बाबा जी को कहा कि इसको अंदर ड्राइंग रूम में बिठाओ और साथ बैठ जाओ, और ये टीवी मैकेनिक है, साहब ने इसे दफ्तर से भेजा है, ये चेक करता है। वो कहने लगा जी इसमें कोई डिवाइस लगेगी तो आपके स्टेशन ज़्यादा भी आएंगे और साफ भी आएंगे। इस तरह उन्होंने उसे ड्राइंग रूम में बिठा दिया। बाबा जी पास बैठ गए। उसने टीवी को पीछे से खोला। फिर उसने शातराना चाल चलनी थी। उसने बाबा जी से कहा कि बेगम साहबा को बोलें कि इसमें कोई पुर्जा जो लगना है ना, वो उस मॉडल का मेरे पास नहीं है, ये मुझे दुकान पे लेके जाना पड़ेगा। तो आप ऐसे करें कि आप मेरे साथ चलें। उसने बेगम साहबा से पूछा कि बेगम साहबा ये मसला हुआ है। तो वो मुझे साथ लेके जा रहा है, साथ टीवी लेके जा रहा है, और वो कह रहा है कि दुकान से पुर्जा लगा के मैं आप लोगों को वापस यहीं पे ड्रॉप कर दूँगा। तो अच्छे वक्त थे, भले वक्त थे, सीधे लोग थे।
تو بیگم صاحبہ نے بھی یہ اعتبار کر لیا، اعتماد میں آ گئی، اور انہوں نے بابا جی کو کہا کہ بابا جی آپ ایسے کریں کہ اس کے ساتھ چلے جائیں۔ تو یہ ہماری گلی کا واقعہ ہے، تو اس میں سچائی ہے، بناوٹ کوئی نہیں۔ خیر اس نے ٹی وی اٹھایا، کندھے پہ رکھا، اور روڈ پہ آ کے اس نے تانگے والے کو اشارہ کیا، ٹی وی تانگے پہ رکھا، ساتھ بابا جی کو بٹھایا اور لے کے چل پڑا۔ تھوڑی دیر ہی آگے گیا تو اس نے کہا بابا جی ایک کام جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے، وہ نہ وہ صاحب ناراض ہو جائیں، صاحب کہیں گے کہ گھر میں بیگم اکیلی ہے اور بچے بھی اکیلے ہیں اور میں آپ کو ساتھ لے آیا ہوں، تو آپ ایسے کریں کہ آپ یہیں پہ اتر جائیں، میں ٹی وی لے کے ٹھیک کر کے تو خود ہی چھوڑ جاؤں گا، مجھے بس 1 گھنٹہ لگنا ہے زیادہ سے زیادہ، آپ ایسے کریں کہ آپ گھر چلے جائیں، وہ نہ ہو صاحب ناراض ہو جائے۔ اس طرح وہ بابا جی کو اس نے راستے میں اتار دیا، اور ٹی وی لے کے وہ سیدھا اوبیرائے ٹریول چلتی تھی ویگن سیالکوٹ سے لاہور، اس پہ اس نے ٹی وی رکھا اور وہ ٹی وی لے کے نکل گیا۔ بابا جی گھر آ گئے، انتظار ہونا شروع ہو گیا، نہ ٹی وی آیا نہ وہ آئے۔ رات کو جب صاحب آیا تو بیگم صاحبہ نے بتایا کہ ایسے ایسے آپ نے کوئی دفتر سے بندہ بھیجا تھا، وہ ٹی وی لے گیا ٹھیک کرنے کے لیے۔ اس نے کہا مجھے تو پتہ ہی کوئی نہیں، آپ نے یہ کیا کام کیا، وہ تو کوئی نوسر باز ہے، 2 نمبر شخص ہے۔ خیر کیا کرتے، کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا، خاموش ہو گئے، رونے پیٹنے کا بھی فائدہ کوئی نہیں تھا۔ ہماری انٹرٹینمنٹ چلی گئی، ہم جو ٹی وی دیکھنے جاتے تھے وہاں پہ ہمیں بھی بہت زیادہ پریشانی، میرا لئے ان کو تو ہوئی ہوگی لیکن ہمیں ان سے بھی زیادہ ہوئی۔ تو اس واقعے کو کوئی 2 ماہ گزر گئے، ایسے ہی ہم ایک دن روڈ پہ کھڑے تھے تو وہاں پہ ایک عورت، ہمارے ماڈل ٹاؤن کا ایریا ہے، وہاں سے ایک ادھیڑ عمر بوڑھی سی عورت چیختی چلاتی آئی کہ بیٹا کچھ کرو کچھ کرو کچھ کرو۔ ہم نے کہا کیا ہوا اماں جی؟ وہ کہنے لگی کہ ایک شخص آیا تھا تو اس نے میرے گھر سے ٹی وی اٹھایا ہے، اس نے کہا جی مجھے دفتر سے بھیجا ہے آپ کے بیٹوں نے کہ اسٹیشن صاف نہیں آتے اور میں اسے ساتھ لے کے جانا چاہتا ہوں ریپیئر کے لیے۔ تو میں نے اسے بہت روکا ہے لیکن اس نے مجھے دھکا دے کے گرا دیا اور ٹی وی لے کے چلا گیا۔ اب چونکہ جب پہلے وہ ٹی وی لے کے گیا تھا تو اس اوورسیئر نے اور ہم سب اہل محلہ نے جب روڈ سے، ٹانگے والوں سے، لاری اڈے سے، ویگن سے پتہ کیا تو پتہ چلا تھا کہ اوبیرائے ویگن میں کوئی بندہ ٹی وی رکھ کے لاہور کے لیے لے کے کر گیا تھا۔ جب یہ اماں جی کوئی 2 مہینے بعد کا واقعہ ہے، جب یہ شور کرتے روڈ کے اوپر آئے تو ہمارے ذہن میں فوراً کھٹکا ہوا کہ یہ وہی شخص ہے، اور یہ اب سیدھا لازمی بات ہے ویگن اڈے پہ جائے گا، سیالکوٹ اسٹیشن کے سامنے تھا اوبیرائے کا اڈا، یہ وہاں جائے گا، وہاں سے یہ بیٹھے گا، اور جو ہمارا ریلوے کا پھاٹک ہے منڈی کے قریب، یہ واحد روڈ ہے جو شہر سے باہر لاہور کی طرف نکلتی ہے۔ تو ہم سب دوست جمع ہو گئے اور فوراً ہم لوگ ریلوے پھاٹک کے آگے جو روڈ تھی وہاں پہ کھڑے ہو گئے۔ اب جو بھی ویگن آتی ہم اسے روک لیتے اور اس کے اندر جھانکتے، تو اس کی اس دن قسمت بری تھی، ہم جیسے جیسے ویگنیں روکتے رہے، ویگنیں آتی رہیں، آخرکار وہ ویگن بھی آ گئی جس میں وہ صاحب بڑی خوبصورت، انہوں نے پینٹ شرٹ، اس وقت گولڈ لیف کی ڈبیا ہاتھ میں پکڑی ہوئی، اور 3 والی سیٹ اس نے لی ہوئی تھی، ایک سیٹ پہ وہ بیٹھا تھا، 2 والی سیٹ پہ اس نے ٹی وی رکھا ہوا تھا۔ ہم نے اسے پھر، آپ جانتے ہی ہیں کہ کس انداز سے ہم لوگ پھر ایکٹ کرتے ہیں جب اس طرح کا کوئی آدمی پکڑا جائے، اسے گھسیٹا نیچے، ٹی وی نیچے اتارا، اور جو اس کی ٹھکائی ہوئی وہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، اور اسی نے اقرار جرم کر لیا کہ 2 ماہ پہلے جو ٹی وی چوری کیا تھا وہ میں ہی لے کے گیا تھا۔ وہ ٹی وی اس نے جا کے ہال روڈ پہ اونے پونے داموں بیچا تھا۔ خیر وہ ٹی وی بھی ریکور ہو گیا اور یہ تو موقع پہ پکڑا گیا۔ اس طرح اس نوسر باز کی ٹھکائی بھی ہوئی
اور اس کے پولیس کے حوالے بھی کیا گیا۔ آج کے دور میں تو طریقے بدل گئے ہیں لیکن بیس وہی ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، چینل کو، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے۔ اللہ حافظ۔